बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल और मैं हूं जवाद कमाल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने एक बार फिर जुमा को असेंबली तहलील करने का ऐलान तो कर दिया, लेकिन स्पीकर पंजाब असेंबली सत्यान खान की जानिब से ये मौक़िफ़ आया कि कल पंजाब असेंबली नहीं टूट सकती है क्योंकि अदम एतमाद की तहरीक और एतमाद की 2 तहरीक आ चुकी हैं। इस कार्रवाई के बाद असेंबली तहलील होगी। ये जो स्टेटमेंट स्पीकर पंजाब असेंबली का है, इससे क्या इस जानिब इस बात का इशारा है कि असेंबलियाँ दिसंबर में तहलील, ख़ास तौर पर पंजाब असेंबली दिसंबर में तहलील नहीं होगी, मामला जनवरी 2023 तक चला गया। परवेज़ इलाही साहब ने आज बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ अपना लिया। उन्होंने कहा इमरान खान हमारे लीडर हैं, उनकी आवाज़ पर लब्बैक कहेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुस्तक़बिल में भी यक ज़ुबान ही रहेंगी। सवाल, बहुत सारे सवालों में एक ये भी पैदा होता है कि वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद पर वोटिंग कब होगी और एतमाद का वोट वो कब लेंगे। इमरान खान ने आज एक वीडियो लिंक पर खिताब भी किया कारकुनों से। उन्होंने कहा कि हमें ये कहा जा रहा था कि असेंबलियाँ तहलील कर दो, इलेक्शन करा देंगे, चैलेंज करते हैं असेंबलियाँ तहलील करें। अब हम असेंबलियाँ तहलील करने लगे तो एक नहीं दो तहरीकें आ गई हैं। असल में उन्होंने कहा कि ये इंतखाबात से डरे हुए हैं। अपने मुखालिफिन नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, फजलुर रहमान, सबको ही उन्होंने एक साथ मुखातिब करके कहा कि ये सब लोग हैं जो इंतखाबात से डरे हुए हैं। इन्हें डर है कि इंतखाबात में इन्हें शिकस्त का सामना ना करना पड़ जाए। सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़ब्ल वक्त इंतखाबात जो चाह रही है, अगर हुकूमत वो क़ब्ल वक्त इंतखाबात नहीं करवाती, जो कि नज़र भी नहीं आ रहे, तो फिर PTI के पास अब मज़ीद क्या ऑप्शन होगा असेंबलियाँ तहलील होने के अलावा। और अगर क्या हुकूमत क़ब्ल वक्त इंतखाबात के लिए तैयार भी है। डी नोटिफाई करने के हवाले से बहुत ज़्यादा बातें हो रही हैं परवेज़ इलाही की। अब तक डी नोटिफाई नहीं किया जा सका। वज़ीर दाखिला ने ऐलान भी किया, लेकिन वज़ीर आला पंजाब अब तक परवेज़ इलाही ही हैं। और ये खबरें हैं कि आज रात या कल तक गवर्नर वज़ीर आला को डी नोटिफाई कर देंगे। इस तरह की कार्रवाई के बाद PTI भी इशारे दे रही है कि डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की जानिब से भी गवर्नर के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। लेकिन हुकूमत का मौक़िफ़ में सामने आ रहा है कि डॉक्टर आरिफ अलवी गवर्नर के खिलाफ जब तक कार्रवाई नहीं कर सकते, जब तक प्राइम मिनिस्टर एडवाइज ना करें। एक कानूनी बाकायदा तौर पर खेल भी शुरू हो चुका है। ये कानूनी मामला भी कहाँ पर जाकर रुकेंगे? क्या मामला कोर्ट में ही हल होंगे? असेंबली का मामला एक बार फिर से कोर्ट में जाएगा? असद उमर ने इस जानिब इशारा दिया था आज। और अगर कोर्ट में गया मामला, तो क्या सियासतदान अपने मामलात हमेशा की तरह कोर्ट से ही सॉल्व करवाएंगे? सियासतदान अपने मामलात को खुद हल करना आखिर कब सीखेंगे? और आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने साबिक़ सदर आसिफ जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान और गवर्नर पंजाब से रब्ता किया और गवर्नर राज लगाने की बातें हुई हैं। इस ऑप्शन पर गौर किया जा रहा है, क्या पंजाब में गवर्नर राज लग सकता है? और अगर गवर्नर राज लगा तो PTI का फिर इस पर क्या मौक़िफ़ होगा? PTI के पास ऑप्शंस क्या होंगे? और बड़ा अहम कानूनी सवाल कि क्या गवर्नर राज लगाने के लिए वफाकी हुकूमत के पास इस वक्त जवाज़ मौजूद है, वाज़ेह ठोस जवाज़ मौजूद है? इस पर प्रोग्राम में बात होगी। अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाऊंगा। अभी ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा उस्मान सईद बसरा साहब ने। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना अरशद साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार और तज्ज़िया निकार अजीम चौधरी साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। और माहिर कानून बैरिस्टर हामिद भाषानी साहब भी शो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। उस्मान बसरा साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। इमरान खान साहब तो कल असेंबलियाँ तहलील करने का ऐलान कर रहे हैं, जबकि स्पीकर कुछ और कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि अदम एतमाद और एतमाद का वोट लेना होगा, उसके बाद में असेंबली तहलील होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, सबसे पहली बात जो है वो, अभी जब हम ये बात कर रहे हैं तो हमें एक बड़ी मोटी मोटी सी बात कर लेनी चाहिए। और मोटी मोटी सी बात ये है कि पाकिस्तान का आइन जो है, आइन पाकिस्तान, उसके अंदर कुछ चीज़ें दर्ज हैं। तो सवाल ये है कि क्या असेंबली की तहलील करने की जो पावर है चीफ मिनिस्टर के पास, या उनका जो इख्तियार है, जो आइन उनको देता है, जो उनको आइन एम्पावर करता है कि वो जब चाहें असेंबलियाँ तहलील कर सकते हैं। और अमेरिकी कठपुतलियाँ जो इस्लामाबाद के अंदर बैठी हुई हैं और बिठाई गई हैं, ये तो बारहा कह चुकी हैं कि आप असेंबलियाँ तहलील करें पंजाब की और KP की, और हम जनरल इलेक्शन की तरफ चले जाएंगे। देखिए, पाकिस्तान के अंदर ये मिसाल शायद ही कहीं आपको मिले पाकिस्तान की सियासी तारीख में कि किसी पार्टी की पंजाब जैसे बड़े सूबे के अंदर हुकूमत हो और वो पाकिस्तान के लोगों के मुफाद के लिए, डूबती हुई इकॉनमी को बचाने के लिए, पाकिस्तान जिस सियासी और मुआशी गिरदाव में जा फंसा है उससे निकालने के लिए जो जनरल इलेक्शन एक वाद हल है, अपनी हुकूमत की कुर्बानी दे। होना तो ये चाहिए था कि हम कहें जी हमारे पास पंजाब की हुकूमत है,
اور ہمارے پاس KP کی حکومت ہے اور باقی بھی آپ کو گلگت بلتستان اور کشمیر کی حکومتیں ہمارے پاس ہیں. تو ٹھیک ہے, ہم ایک سیاسی طور پہ شروع ہوا کرتے ہیں اور بس وہ چلتے رہیں گے, لیکن ایسا نہیں ہوا. ہم نے جو آئینی ایک طریقہ ہے, آئینی طریقہ جو ہے آئین کے اندر درج طریقہ ہے, اس کو اڈاپٹ کرنے کی بات کی. اور کیونکہ آج آپ کسی بھی آدمی سے پوچھ لیں, ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کے تو ہم اپنی پارٹیز کو کیونکہ ہمیں ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے, اور وہ یہ ایسا کوئی عذاب ہمارے اوپر نازل ہوا ہے کہ صحیح اور غلط کو ہر صورت ہمیں ڈیفینڈ ہی کرنا ہے. نہیں, اس سے ہٹ کے بھی آپ عام آدمی سے پوچھ لیں, کسی صاحب نظر سے پوچھ لیں, کسی معاشیت کو سمجھنے والے سے پوچھ لیں, کسی سیاسیات کو سمجھنے والے کو پوچھ لیں, وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جب تک یہ پولیٹیکل ڈیسٹیبلائزیشن, جب تک پاکستان میں سیاسی خلفشار ہے, پاکستان میں معاشی استحکام نہیں آ سکتا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ بسرا صاحب, لیکن ایک سوال یہ ہے, آپ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کو مکمل طور پر اختیار ہے, گورنر کا بھی ایک بڑا اہم رول ہوتا ہے. اسمبلیاں تحلیل کر رہے ہیں, لیکن گورنر کی بھی بات مان لی جائے, اعتماد کا ووٹ لیا جائے, عدم اعتماد پر ووٹنگ کروائی جائے, اس میں حرج کیا ہے؟ دیکھیے, آئین کے اندر جو پاورز گورنر کے پاس ہیں, اگر تو وہ آئینی پاور اپنی استعمال کر کے یہ بتا دیں کہ منظریہ یعنی کہ جو حکومت کے ساتھ کوئی انٹینشن ہے ان کی اس کو روکنے کی, وہ کیا ہے, تو وہ بالکل اس میں کیا جا سکتا ہے. عمر سرفراز چیمہ جب گورنر پنجاب تھے تو اس وقت آپ کہتے تھے کہ اسپیکر کو یہ اختیار موجود نہیں ہے اور ڈپٹی اسپیکر کو یہ اختیار موجود نہیں ہے, اور اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر کو یہ اختیار موجود ہے, گورنر کو اختیار نہیں ہے. نہیں دیکھیے, میں تو اس کی ٹیکنیکلٹیز میں نہیں جا رہا ہوں. ٹیکنیکلٹیز میں تو انسان وہ جاتے ہیں جو چھپتے, جو کمزور لوگ ہوتے ہیں. عمران خان تو پاکستان کی تاریخ کا بہادر آدمی ہے. ہم تو سمپل یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین اختیار دیتا ہے وزیر اعلیٰ کو کہ وہ اسمبلی توڑ دیں اور اس کا جواز ہو. آج جواز کیا ہے پاکستان کے پاس کہ پاکستان کے اندر مسلط یہ امریکی کٹ پتلیاں جو پاکستان میں مہنگائی ڈی نوٹیفائی اگر گورنر کر دیتے ہیں وزیر اعلیٰ کو, پھر آپ لوگوں کے پاس کیا آپشن ہوگا, کیا کریں گے سر؟ دیکھیے, پھر بہرحال جب یہ آج چلے میں آپ کے سامنے ایک اور سوال بھی رکھتا ہوں. لیکن ہم سوال اٹھاتے ہیں آپ کے سامنے کہ آج ایک آئینی اختیار استعمال کرنے سے روکنے کے لیے ایک شخص جو گورنر ہاؤس کے اندر بیٹھا ہوا ہے اور جو PDM کی کٹ پتلی بنا ہوا ہے, وہ آئینی عہدہ نہیں استعمال کر رہا کہ آئینی طور پہ وہ آئین کی کو تحفظ دے رہا ہے, وہ PDM کا مورا بنا ہوا ہے. اس آئینی اختیار کو جو وزیر اعلیٰ کا قانون آئین کے اندر لکھا ہوا واضح موجود ہے, اس آئینی اختیار کو استعمال کرنے سے روکنے کے لیے ہر غیر آئینی حربہ استعمال کرنے کو تیار بیٹھا ہوا ہے. یہ تو آپ نے سوال نہیں اٹھایا, یہ تو آپ نے ایک اپنا تنقیدی نقطہ اٹھایا. سوال سر یہ ہے کہ اگر ڈی نوٹیفائی کر دیا گورنر نے, تو پھر آپ لوگوں کے پاس کیا آپشن ہوگا؟ آئین کے اندر قطعاً بھی اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ وہ ڈی نوٹیفائی کر سکتے ہیں چیف منسٹر کو. وزیر داخلہ تو کہہ رہے ہیں کہ وزیر داخلہ نے کہا کہ ڈی نوٹیفائی ہو گئے, ان کا کوئی کردار اب نہیں رہا. وزیر داخلہ تو ایک قاتل ہیں اور منشیات کے معاملے کے نکلے ہیں, اور جس قسم کا منشیات کی بات آپ کر رہے ہیں اس کیس میں بری ہو چکے ہیں مسرا صاحب. نہیں, بری تو آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں, بری تو ڈبل شاہ بھی ہو گیا تھا. ڈبل شاہ کا پتہ ہے آپ کو, وہ بھی بری ہو گیا تھا. اس ملک کے اندر ایسی پرویز الہی کی پنجاب حکومت کو بھی اسی عدالت نے بحال کیا تھا, اس وقت تو آپ لوگ نہیں. یہ تو دیکھیے, یہ تو ہم ایک کچوکے کے طور پہ بات استعمال کر سکتے ہیں کہ اس عدالت نے سو کیا, لیکن ہمیں یہ معلوم ہے کہ جو پاکستان کا بدقسمتی سے وزیر داخلہ ہے, جس کے نزدیک خلفشار ہی اس کی پہچان ہے. مجھے بتائیے, ماڈل ٹاؤن سے قتل عام سے لے کے آج یہ کہنا, وہاں سے سفر شروع ہوا اور عابد شیر علی کے والد نے کہا کہ اس آدمی نے جو ہے 20 قتل کیے ہوئے ہیں. میں ماضی میں فی الحال نہیں جانا چاہ رہا, ڈی نوٹیفائی اگر کر لیا جائے, مجھے پھر آگے بڑھنا ہے, مختصر جواب دیں, پھر آپ لوگ کریں گے کیا؟ احتجاجی پالیٹکس کریں گے, کورٹ جائیں گے, کیا کریں گے؟ نہیں, ڈی نوٹیفائی بالکل کر نہیں سکتے. نمبر 1, یہ آئینی جو ہے ان کے پاس اس کی پاور نہیں ہے. اگر وہ ایک غیر آئینی قدم اٹھائیں گے تو ہم آئین کے اندر موجود جو اس کی دستیاب ریمیڈیز ہیں کورٹ کے اندر وہ جائیں گے. یہ معاملہ کورٹ کے اندر جا کے جس طرح پنجاب کے اندر رانا ارشد صاحب, بالکل ٹھیک ہے بسرا صاحب, آپ کا پوائنٹ ہے. رانا ارشد صاحب, آپ لوگ ڈی نوٹیفائی کر ہی نہیں سکتے ہیں, بسرا صاحب کہہ رہے ہیں, اور اگر کیا تو پھر ان کے پاس جو آئینی قانونی آپشن ہے وہ تمام استعمال کریں گے. اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ عدم اعتماد پر اور اعتماد کا ووٹ یہ ہوگا کب, کروا سکے گی وفاقی حکومت یا پنجاب میں اپوزیشن؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جواد کمال صاحب, میں آپ کا مشکور ہوں, آپ کے ٹی وی چینل کا مشکور ہوں, اور میں بسرا صاحب ایک پولیٹیکل ورکر ہیں, بڑی ڈیسنٹ ان کا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے, میں ان کا مشکور ہوں. لیکن یہ کب سے چوری شیر علی کے اسپوک پرسن بن گئے ہیں؟ بہت اچھی بات ہے یار, ان کا تو بیٹا عابد شیر علی ماشاءاللہ اچھا پوائنٹ آف ویو دیتا ہے. تو ایشو اب یہ ہے کہ یہ خود آئین کی دجیاں
बखेरने वाले 1973 के आइन की तो हम बात करते हैं। भाई जब ये आइन ने हमें इख्तियार दिया पार्लियामेंट को और पार्लियामेंटेरियन को ये हक दिया कि वो अदम इत्माद कर सकते हैं, तो जब हमने ये ऑप्शन अवेल किया और 9 अप्रैल 2022 को जिस तरह ये इंटरनेशनल एजेंडे के मूवर इमरान खान नियाजी ने पार्लियामेंट की पूरी दुनिया में जगनसाई करवाई, नहीं निकल रहा। और वो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी जो 62,000 जाली वोट लेकर बैठा हुआ है और स्टे पर बैठा हुआ था, उसके जरिए असेंबलियां डिसॉल्व करवाते हैं, गैर कानूनी होशियत कंडे विद इन 1 आवर ये तमाम प्रोसीजर को अडॉप्ट करते हैं। और वो पीटीवी पर हमला करने वाले डॉक्टर रफी साहब भी खुद तैयार बैठे थे। आज पंजाब के अंदर फेडरल गवर्नमेंट के नुमाइंदे बलीको रहमान साहब एक सुलझे हुए मैं समझता हूं सीनियर पार्लियामेंटेरियन और वफाकी वजीर थे, आज वो गवर्नर है। यहाँ जब उमर चीमा थे या मैं समझता हूं कि चौधरी सरवर थे, उस वक्त तो आइन को हवा में उड़ाया जाता था। आज आइन की बालादस्ती है। ये आइन ये इख्तियार देता है गवर्नर को कि जब चीफ मिनिस्टर साहब अपनी कैबिनेट के वुज़रा का इत्मीनान खो बैठे, जब कुछ मेंबरान इस्तीफे देना शुरू कर दें और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो जाए, जब गैर कानूनी अरूज पर आ जाएं कि ये चीफ मिनिस्टर का इख्तियार जो है ये वो गवर्नर को एडवाइस भेजनी है, तो फिर गवर्नर ठीक है। और ये इख्तियार इमरान नियाजी को किस आइन के तहत है कि वो असेंबलियां डिसॉल्व करने का ऐलान करेंगे? नहीं, ये गैर कानूनी होशियत कंडे हैं जो हकीकत में पाकिस्तान की आवाम के खिलाफ एक वो ड्रामा है जो 12 अगस्त 2014 को शुरू हुआ था, वो 126 दिन का धरना, और ये 4.5 साल का जो टाइम गुजरा है। पहले तो इमरान खान साहब 4.25 साल की कारकर्दगी दिखाएं, कोई एक काम उन्होंने शुरू किया। हाँ, 35-36 हजार अरब कर्जे लिए जिनकी आज हम इंस्टॉलमेंट वापस कर रहे हैं। इसलिए वो राणा सनाउल्लाह का तो दर्द बड़ा दिल में चुभता है। ये कैसे रियासत मदीना के दावेदार हुक्मरान हैं कि एक मेंबर नेशनल असेंबली पर 16 किलो हीरोइन डाल देते हैं और जिसकी सजाए मौत है, उसने तो 7 महीने जेल काट ली। और ये जमान पार्क में जब वो 2007 में पुलिस आई थी तो खुद फरमा रहे थे कि मैं दीवार फैला के भाग गया था। तो ये इमरान नियाजी तो 24 घंटे कैद तन्हाई नहीं काट सकते। आज जो लाहौर गवर्नर हाउस पर यलगार करवाई इमरान नियाजी ने, ये कौन सा आइन है? हम तो आइन को अल्हम्दुलिल्लाह अमल दरामद भी करते हैं, इम्प्लीमेंट भी करते हैं। और इमरान नियाजी के उच्छेद करने का जवाब कल से डीनोटिफाई करने की बातें हो रही है, लेकिन गवर्नर कर नहीं सके, अब तक इसका ऐलान नहीं कर सके कि वो सीएम को कह सकते हैं, डायरेक्शन जारी होती है और अब वो इस पर नहीं लेते। हम इस पर कानूनी राय भी ले लेते हैं कि वो पार्लियामेंट का वो असेंबली का इत्मीनान खो बैठे हैं। अब वो जबरदस्ती बराजमान है और हमारी लीगल टीम बैठी हुई है। इंशाल्लाह विद इन 24 आवर पंजाब की आवाम को अच्छी ब्रेकिंग न्यूज देंगे इंशाल्लाह। ठीक है। अजीम चौधरी साहब, तख्ते लाहौर की जंग कौन जीतेगा? आप समझते हैं तख्ते लाहौर मुतनाज़ हो गए? जी, मुतनाज़ तो हो गया, और क्या अर्ज करूं आपको, किसको जीतता देख रहे हैं आप ये जंग? मान बसरा मेरे छोटे भाइयों की तरह हैं, मुझे अजीज हैं। मैं इनकी बात ध्यान से सुनता हूँ, इनकी एडवाइस पे अमल करने की कोशिश भी करता हूँ। नहायत डिसेंट पॉलिटिकल वर्कर है, इस पर कोई शुबा नहीं है। लेकिन बैरिस्टर के तौर पर और आज जो वो गुफ्तगू कर रहे थे उस पर मुझे उनसे इत्तफाक नहीं है। वो चीफ मिनिस्टर के, गवर्नर के मामलात को बहुत अच्छी तरह जानते हैं, बावजूद इसके कि वो इन दोनों ओहदों पर रहे नहीं, अल्लाह करे उनको ये मिल जाए। लेकिन आइन को तो वो जानते हैं ना, जिसके वो तालिब इल्म है। आइन की दफ़ा 130 क्या कहती है? और पहली बात तो ये है कि आइन के मुताबिक जो तरीक़ाकार कौमी असम्बली में इख्तियार किया जाता है वही तरीक़ाकार सूबाई असम्बलियों में भी इख्तियार होगा, और रूल्स जो बने हुए हैं वो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और आइन के ताबे हैं। आइन से इनहराफ नहीं कर सकता
کوئی بھی رولز بنانے والا. یہ بسرا صاحب مجھ سے بہت زیادہ جانتے ہیں. میں تو ایک عام سا طالب علم ہوں, یہ تو بیرسٹر ہیں. 130 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ گورنر ان کو یہ کہہ سکتا ہے چیف منسٹر کو, بلکہ اس میں یہ لکھا ہے کہ چیف منسٹر اس وقت تک اپنے عہدے پر برقرار رہے گا جب تک گورنر کی خوشنودی اسے حاصل ہوگی. لیکن گورنر اپنے اس حق کو یا اس ثوابدید کو استعمال نہیں کرے گا تا وقت کہ اسے یہ محسوس نہ ہو کہ چیف منسٹر کے پاس ایوان میں اکثریت نہیں رہی, اور وہ ان سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ اپنی اکثریت کو ثابت کرنے کے لیے اعتماد کا ووٹ لیں. اب کبھی 96 کے رولز کی بات ہوتی ہے, کبھی 97 کے رولز کی پنجاب اسمبلی کی بات ہوتی ہے, لیکن پنجاب اسمبلی نے اپنے رولز تو 2011 میں دوبارہ اپڈیٹ کیے, امینڈ کیے, اس پر کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. اس کی دفعہ 22 کی شق 7 کے تحت یہ لکھا ہوا ہے کہ گورنر اجلاس سمن کرے گا, وقت طے کرے گا, اور چیف منسٹر کو ووٹ آف کانفیڈنس لینا ہوگا. میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, میں جو آئین میں لکھا اس کی بات کر. اور اگر ریفرین کرے گا چیف منسٹر تو یہ ڈیم کیا جائے گا کہ ان کے پاس میجورٹی آف دی ہاؤس نہیں ہے, اور جس کے پاس میجورٹی آف دا ہاؤس نہ ہو وہ چیف منسٹر نہیں رہ سکتا. 18ویں ترمیم سے پہلے ایمرجنسی لگانے کا طریقہ کار مختلف تھا, اور سندھ میں بھی لگی, پنجاب میں بھی لگی, مختلف اوقات میں, ویسے تو پورے پاکستان میں بھی لگی, آئین بنانے والوں نے بھی لگائی, لیکن اب طریقہ کار مختلف ہو گیا ہوگا. شاید 234 میں, چونکہ میں ایک عام طالب علم ہوں, میں کوئی ماہر تو نہیں ہوں, یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر گورنر وفاقی حکومت کو یہ خط لکھتے کہ اس کے نزدیک صوبے کے معاملات آئینی طریقہ کار کے تحت نہیں چل رہے اور ایمرجنسی کی ضرورت ہے, تو وفاقی حکومت کی ہدایت پر یا پرائم منسٹر کی ایڈوائس پر پریزیڈنٹ پاکستان ایمرجنسی ڈکلیئر کرنے کے پابند ہوں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ پریزیڈنٹ پاکستان یا گورنر پنجاب یا کوئی بھی گورنر چیف منسٹر اور پرائم منسٹر اور کیبنٹ کی ایڈوائس پر عمل کرنے کے پابند ہیں, اور 48 جو لکھی ہوئی ہے کلوز, اس میں تو بالکل ہی پابندی جو ہے وہ واضح ہے. ٹھیک ہے. ان حالات میں میرے لیے یہ معاملہ بہت افسوسناک, تکلیف دہ ہے. میں اس پنجاب اسمبلی میں ایک آفیسر کے طور پر کبھی کسی زمانے میں کام کیا کرتا تھا, جی, کچھ تھوڑا سا میں جانتا ہوں اس کو, چھوٹا موٹا الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو میں بھی رہا, ٹھیک, تو گلی کی سیاست کو بھی میں جانتا ہوں. مجھے بہت تکلیف ہے اس بات کی کہ پاکستان کے یہ ذی شعور سیاستدان عوام کے منتخب نمائندے ہونے کے جو نگہبان ہیں, جو اس قابل ہیں کہ ان کے نمائندے بن سکیں, وہ اپنے معاملات خود حل کرنے کی بجائے ان کو عدالتوں کی طرف لے کر جا رہے ہیں. ٹھیک, میں اس پر گورنر ہاؤس کو آگ لگانے کی کوشش کی جائے یا اس کے سامنے ٹائر رکھ کر آگ لگایا ٹھیک ہے. جائے. عظیم چودھری صاحب, یہ عدالتوں میں جانے کی جو آپ نے بات کی ہے, اس پر میں پروگرام میں آگے چل کر بات کروں گا. بھاشانی صاحب کو بھی ڈسکشن میں انوالو کر لیتے ہیں. بیرسٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے جو گورنر کا حکم ہے اعتماد کا ووٹ لینے کا, وہ صحیح ہے یا پھر اسپیکر کی رولنگ درست ہے؟ دیکھیں جی, اس وقت سچویشن یہ ہے کہ یہ فنڈامنٹلی ایک پولیٹیکل کوسچن ہے جو کہ اب ایک لیگل سوال بن گیا ہے. گورنر نے جو اختیارات استعمال کیے ہیں, جو آرڈرز انہوں نے ایشو کیے ہیں, ان کو اسپیکر نے جو ہے وہ ڈی ساؤنڈ کر دیا اور یہ کہہ دیا کہ یہ غیر قانونی ہے, اس لیے اس پہ عمل نہیں ہو سکتا. تو اس میں عدالت کا سوال ہی ہے جو ایک عدالت ہی طے کر سکتی ہے, چونکہ اس کے لیے نہ کوئی نیگوسیشن ہو سکتی ہے. ماضی کے تجربات کی روشنی میں ایک لمبی لیگل پولیٹیکل ہسٹری اگر آپ سامنے رکھیں تو اس پہ جو ہے وہ کسی طریقے کا کوئی میکانزم اسمبلی کے اندر ہے ہی نہیں جو اس طرح کے ڈسپیوٹس کو بیٹھ کے
تو لوگوں کو طے کرانے پہ جو ہے آمادہ کرے، اس لیے یہ جاتے ہیں عدالت میں. اور عدالت میں جب بھی جاتے ہیں جو بھی ڈیسیجن ہوتا ہے وہ ظاہر ہے سب پارٹیز کے حق میں نہیں ہوتا، وہ کسی ایک پارٹی کے حق میں ہوتا ہے. جو اس چیز کا ثبوت ہے کہ ہمارے پالیٹیشنز جو ہیں وہ آئین کو کوئی اپنا ذاتی قسم کا ڈاکومنٹ سمجھتے ہیں، اور میں یہ وداؤٹ ڈسکریمنیشن کہہ رہا ہوں، کسی ایک کے لیے نہیں کہہ رہا. اور اس کی جو حدود ہیں، اس کی جو قیود ہیں اس کے استعمال کی، اس کو وہ ٹوٹلی اگنور کر دیتے ہیں. کانسٹیٹیوشن جو ہے ایک بہت وسیع قسم کا ڈاکومنٹ ہے جو بہت وسیع و عریض قسم کی سچویشنز کو اپنے اندر سموتا ہے، اور ہر طرح کی سچویشن جو آپ امیجن کر سکتے ہیں وہ اس میں موجود ہے. اب اس کے استعمال کا جو آپ مینڈیٹ دیتے ہیں، خواہ وہ گورنر ہو یا اسپیکر ہو، وہ کوئی ان لمیٹڈ یا ایبسلیوٹ نہیں ہے یا انکنڈیشنل نہیں ہے. اس کی بہت ساری کنڈیشنز ہیں. اس میں ضروری ہے کہ آپ اس کو جو ایکسرسائز کر رہے ہیں اپنی ڈسکریشن کو یا اختیار کو، وہ بیسٹ انٹرسٹ آف دا پیپل، عوام کے بہترین مفاد میں ہو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس طرح کا کوئی قدم اس وقت کی سچویشن میں، جب پاکستان میں ڈیفالٹ اور بینکرپسی کی باتیں ہو رہی ہیں، عدم استحکام جو ہے، انسٹیبلٹی ایک سب سے بڑا خوف اور خطرہ ہے جو لوگوں کے سر پہ منڈلا رہا ہے، جی پولیٹیکل کیاس ہے، اس میں اس طرح کی ایک سچویشن میں آپ کیا اس طرح کا کوئی اختیار استعمال کرتے ہیں تو کیا وہ عوام کے مفاد میں ہے؟ ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہے، اس میں جو آپ کی ڈسکریشن ہے وہ ریزنیبل ہونی چاہیے. تو ٹھیک ہے ریزنیبل باشانی کی صاحب، ڈیفینیشن جو ہے وہ نارملی کورٹس ہی کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ ہے. مجھے بریک پر جانا ہو، بریک کے بعد ہم بات کریں گے. پرویز الہی کے استعفوں کی باتیں آ رہی ہیں، اگر وہ استعفیٰ دیتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کے پاس کیا آپشن ہوگا، اور کیا معاملات اسمبلیوں کی تحلیل کے معاملات، اسمبلیوں کے مستقبل کا فیصلہ ایک بار پھر سے عدالتیں ہی کریں گی؟ بریک کے بعد اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک. کچھ اس طرح کی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ پرویز الہی استعفیٰ دے سکتے ہیں. بہرحال آج انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ دیا جس سے اس بات کی تردید ہوتی ہے کہ وہ استعفیٰ دینے کا ارادہ نہیں رکھتے، لیکن بہرحال سیاست میں کوئی بھی بات حرف آخر نہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان ہمارے لیڈر ہیں، ان کی آواز پر لبیک کہیں گے. بسرا صاحب، اگر ان کیس پرویز الہی صاحب مستعفی ہو جائیں تو پھر پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہے؟ اور اس پر بھی روشنی ڈالیے گا کہ کیا سارے معاملات، اسد عمر صاحب نے اشارہ دیا، اب عدالتوں میں ہی جائیں گے سیاستدانوں کے؟ اچھا جواد بھائی، میرے خیال میں یہ تو ایک ہائپوتھیسس قسم کی چیزیں ہیں جو پاکستان کے اندر اور تیسری دنیا میں بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ زبان اور بیان اور اس کی حدود و قیود پہ کوئی پابندی نہیں ہے. یہاں پہ جو مرضی افواہ سازی کر دی جائے اور پھر اس کے اوپر بحث شروع ہو جاتی ہے. دیکھیے، بڑی ہی سمپل بات ہے، بہت ہی سادہ سی بات ہے کہ ایک طرف ہر شخص یہ مان رہا ہے کہ پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہے. دنیا ہو یا پاکستان ہو، دنیا کے یا پاکستان کے سیاسی عدم استحکام کا حل کیا ہے؟ کہ آپ الیکشن کروا دیں، آپ الیکشن میں چلے جائیں اور لوگوں سے فریش مینڈیٹ لے لیں. کیا پاکستان میں اس سے پہلے جو قبل از وقت انتخاب نہیں ہوا ہے؟ کیا یہ کوئی نئی چیز عمران خان کہہ رہے ہیں؟ اچھا بھائی، عمران خان کیوں کہہ رہے ہیں قبل از وقت انتخابات کروا دیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اوپر مسلط ڈونلڈ لو کے یہ بغل بچے پاکستان کی معاشیات کی تباہی کے ذمہ دار بن چکے ہیں. اور اگر یہ اسی طرح سے چلتا رہا تو خاکم بدن میرے منہ میں خاک، پاکستان ڈیفالٹ ہی نہیں کرے گا بلکہ اس کے جو ریپریکاشنز ہوں گے وہ پاکستان کا کوئی بھی محب وطن شہری اس کو امیجن کر کے تو لرز اٹھتا ہے. جو عمران خان نے کہا رجیم چینج آپریشن کے وقت کہ پاکستان کی معاشیت ان سے نہیں سنبھلے گی، اس وقت آج کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ اچھل کے کہتے تھے ہمیں دیں، 6 مہینوں کے اندر بہتر کر دیں گے. آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، مجھے کوئی ایک سیکٹر بتائیے پاکستان کے اندر، جسٹ اے سنگل سیکٹر ان پاکستان، وہ بے شک معاشیات سے ہے، وہ اخلاقیات سے ہے یا وہ سیاسیات سے ہے، کہ جہاں پہ کوئی ایک رتی برابر کام ہوا ہو. ایک چیز ہوئی ہے اس ملک کے اندر، بے توقیری ہوئی ہے اور این آر او ہوا ہے. این آر او 2 کے بعد ارب روپے، 1100 ارب روپے کے قریب کیسز معاف کر دیے گئے ہیں. اچھا بس تھوک کے حساب سے، بسر درجنوں صاحب، کے پی ٹی آئی حساب کی سے. یہ باتیں حفظ ہو چکی ہیں. بسر صاحب، قبل از وقت انتخابات جس کا پی ٹی آئی بڑی شدت سے مطالبہ کر رہی ہے، اگر وہ نہ ہوئے تو پھر اب آپ لوگ کس آپشن کی طرف جائیں گے؟ یہ اسمبلیاں تحلیل ہونے کا معاملہ بھی عدالتوں کی طرف جا رہا ہے، اور 1-2 مہینے اگر اور آگے چلے گئے تو پھر یقینی طور پر انتخابات وقت پر ہی ہوتے نظر آ رہے ہیں.
देखिए, हमने जो इमरान खान साहब ने अपनी जान के ऊपर खेल के, आप मुझे बताएं कि आज इस मुल्क में कोई ये बात नहीं कर रहा कि पाकिस्तान के वजीर आजम रह चुके आदमी और पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन आदमी, जो पाकिस्तान के लोगों का, आवाम का मुकदमा लेके निकला, उसके ऊपर कातलाना हमला किया गया और कातल ने उनको मार ही डाला था कि उसका इकबाली बयान कहता है कि मैंने उसको मार दिया है। वो शख्स जो है आज पाकिस्तान में अपने इक्तदार को कुर्बान कर रहा है पाकिस्तान के लिए। और अगर कोई ये समझता है कि इमरान खान जो है वो इस बात पे मुत्तफिक हो जाएंगे कि ठीक है जी, आप जो है वो बिल्कुल अपना काम करते रहें और पाकिस्तान के लोगों के मुस्तकबिल से तबाह करते रहें। बसर साहब, आप कह रहे हैं पाकिस्तान के लिए ये कर रहे हैं इमरान खान साहब, पीटीआई के पास वैसे इसके अलावा कोई और ऑप्शन है भी? देखिए, ऑप्शंस तो बेशुमार हैं। अल्लाह के नबी की एक हदीस है और उसका मफहूम है कि जब इंसान शर्म ना करे तो जो मर्जी करे। तो इमरान खान आप जिद्दोजहद ना करें तो बैठ जाएं घर में, तो फिर रावी चैन ही चैन लिखेगा। सर ऑप्शन ना हुआ ना, वो तो फिर कोई ऑप्शन नहीं हुआ ना, ये तो ना होने। आप देखिए क्यों नहीं, हम देखें ना, आज हमें, मैं आपको बताऊं कि जो हमसे ये बातें सारी हो रही हैं तो पर्दे के सामने या पर्दे के पीछे, तो उसमें बार बार हमें क्या कहा जा रहा है कि जी आपकी पॉपुलैरिटी है, जी आप अगला इलेक्शन जीत रहे हैं, बस 2-4 महीने और करें। और लेकिन इमरान खान कह रहे हैं कि हम 2-4 महीने कैसे कर सकते हैं? कौन से पर्दे के पीछे से ये खबरें आ रही है सर? एक तरफ तो पहले खान साहब कहा करते थे कि न्यूट्रल जानवर होता है, इस तरह के अलकाबात से नवाजा गया, और अब से कुछ दिन कबल इमरान खान साहब ने कहा कि अब एस्टैब्लिशमेंट में चाहता हूँ वो न्यूट्रल ही रहे। तो अब ये कौन सा नया पर्दा खुला है? ये आपने $1 मिलियन का क्वेश्चन किया है। मैं मुझे बस 1 मिनट दीजिएगा। मैं चाहता हूँ कि बड़े साबे इस्तदलाल लोग बैठे हुए, मैं इनके सामने ये अपनी दलील रखना चाह रहा हूँ। पाकिस्तान के अंदर अमेरिकी साजिश हुई, साइफर पे डिमाश किया गया, पूरे बच्चा जानता है, सब पीछे रह गया। इमरान खान साहब कहते हैं सब माजी का किस्सा बन गया। नहीं सर, सुन लीजिए ना, मैं आपको दलील देने लगा और आपको मेरी दलील अच्छी ना लगे तो फिर आप बोलिएगा। इमरान खान ने कहा कि जब मुल्क के अंदर साजिश हो रही थी, अमेरिका एक साजिश के पीछे खड़ा हुआ था, तो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के इदारे, जिनका बुनियादी तौर पे फर्ज है कि वो पाकिस्तान के अंदर होने वाली साजिश को रोकें, उनको न्यूट्रल नहीं होना चाहिए था। अब जब साजिश हो चुकी, पाकिस्तान में कठपुतली हुकूमत इंस्टॉल हो चुकी, अब जब पाकिस्तान की मुआशियत तबाह हो चुकी, और अब वो कह रहे हैं कि शवाहिद ये हैं कि अब जबकि साजिश हो चुकी है, अब आपको न्यूट्रल होकर पाकिस्तान की सियासी जमातों को सियासत करने देना चाहिए। जब एक बैरूनी साजिश थी तो आप को न्यूट्रल नहीं होना चाहिए था। आज इसलिए होना चाहिए कि वो साजिश तो हो चुकी है, अब तो लोग की पॉलिटिक्स हो रही है। अगर अब आप पार्टीज के खिलाफ खड़े होंगे या पार्टीज की हक में खड़े होंगे, तो ये अब आपको जेब नहीं देता कि अब आप जो है वो न्यूट्रल ना हो। ठीक है, बस न्यूट्रल होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। साजिश हो रही थी तब आपको न्यूट्रल नहीं होना चाहिए। आपने दलील दी, मुझे यकीन है अजीम चौधरी साहब इसका अच्छा जवाब देंगे। राना अरशद साहब, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़ब्ल इस वक्त इंतखाबात ना होने पर एक बार फिर से एहतजाज या लॉन्ग मार्च या धरने की कॉल दे देती है, क्योंकि इमरान खान साहब ने आज खिताब में बिल्कुल वाज़ेह किया कि हुकूमत डरी हुई है, ये डरे हुए हैं, ये इंतखाबात में नहीं जाएंगे, ये हमारी मकबूलियत से डरे हुए हैं। पहले हमें चैलेंज करते थे कि असम्बलियाँ तहलील करो, अब तहलील कर रहे हैं तो 2 तहरीकें लेकर आ गए, हमारी हुकूमत को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। आप लोग वाकई इंतखाबात से डरे हुए हैं? जवाद कमाल साहब, ये जो 16 अक्टूबर को इलेक्शन हुआ था ना, तो ये इमरान न्याजी नामी शख्स ही कराची से एक आम वर्कर से 10,000 की लीड से हारा है, और चेयरमैन भी हारा, और वाइस चेयरमैन शामुद कुरैशी की बेटी 25,000 से पीडीएम के कैंडिडेट से मुल्तान से हारी। अब इशू ये है कि ये घोड़े का मैदान, ये हिम्मत करे ना असेंबली डिसॉल्व करने की, तो हमने होमवर्क अल्हम्दुलिल्लाह कर लिया है पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन कंटेस्ट करने का। हवाला भी दे देते। ये बड़ा वाज़ेह तौर पर तजाद है। सर साहब ने 16 अक्टूबर की 2 नशिस्तों का हवाला दिया। आनिया जानिया जवाब साहब, आज आप फ्लड एरियाज को देख लें, इनको तौफीक नहीं हुई वहां पर जाने की, वहां शहबाज शरीफ साहब जाते हैं, और जो इंटरनल इशू है वो बेड़ा गर्क कर दिया। 3 महीने से जा रहे हैं, मुतासिर अभी बेयारो मददगार है, वो जाते ही रहेंगे, मुतासिर को शेल्टर मिलेगा नहीं मिलेगा, ये भी सवाल है सर। कंट्रोल किया इशू। राना साहब, आपने कहा शहबाज शरीफ जाते हैं फ्लड एरियाज में, तो फ्लड एरियाज में जाते ही रहेंगे या मुतासिरीन को वहां पर शेल्टर मिलेगा भी, मुतासिरीन की दाद रसी होगी भी? 3 महीने हो गए जाते हुए। अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर नए घर बनाकर उनको चाबियां दी है। जो फार्मर की जिम्मेदार को अल्हम्दुलिल्लाह
पैकेज नवाज शरीफ की डायरेक्शन पर शहबाज शरीफ ने दिया है। 13 रुपए बिजली का यूनिट पूरे पाकिस्तान का किया है। जो 14,000 की डीएपी की बोरी इमरान नियाजी ने की थी वो 9,000 की होगी। आज पंजाब में माफिया की हुकूमत है और पूरी पंजाब की पुलिस इमरान नियाजी को प्रोटेक्ट करने के लिए लगी है। स्ट्रीट क्राइम लाहौर से लेकर मेरा जिला ननकाना शेखपुरा में भी बेड़ा गर्क इन लोगों ने कर दिया है। मुझे बताएं, इन्होंने गवर्नर हाउस को यूनिवर्सिटी बनाना था, कब बना? प्ले ग्राउंड बनाना था, वजीर आजम हाउस को बनाना था, नहीं बनाया। फिर जनूबी पंजाब को जनूबी महाज के नाम पे सूबा बनाना था, नहीं बनाया। 1 करोड़ नौकरियां देनी थी, नहीं दी। ये बेड़ा गर्क करके IMF के आगे घुटने टेक लिए इन्होंने। और गवर्नर रजा बाकी को भी IMF की जो रेगुलर एम्प्लॉय था उसको स्टेट बैंक का गवर्नर जनरल लगा दिया। ये आज बेड़ा गर्क जो पाकिस्तान, हाँ ये इंटरनेशनल साजिश इमरान नियाजी पूरी इंटरनेशनल एजेंसीज का मूवर है कि पाकिस्तान को ये अदम इस्तेहकाम पैदा करके पाकिस्तान को कमजोर करना चाहते हैं, पाकिस्तान को दिवालिया करने की साजिश है जिसमें सर एक बात तो राणा साहब तय है कि मुआशी इस्तेहकाम सियासी इस्तेहकाम से ही आएगा, तो सियासी इस्तेहकाम के लिए हुकूमत ऑप्शन इलेक्शन की तरफ चली जाए ताकि एक सियासी इस्तेहकाम आ जाए, एक मजबूत हुकूमत आ जाए। जवाब साहब इशू ये है इनकी पंजाब में भी गवर्नमेंट है, खैबर पख्तूनख्वा में भी इलेक्शन के बाद ही फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ही आनी है, तो ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट करके गवर्नर हाउस पर हमला करके दोबारा फरां कर ये इंटरनेशनल मैसेज देके जो पूरी दुनिया की बिजनेस कम्युनिटी को पाकिस्तान के खिलाफ करके ये एक ऐसा एजेंडा है मैं समझता हूं कि जो दिवालियापन ठीक है, बिल्कुल ठीक है राणा साहब, आपका पॉइंट है, बिल्कुल ठीक है राणा साहब। अजीम चौधरी साहब, ये असेंबलियां डिजाइन ठीक है, बिल्कुल ठीक है, आएंगे ना पंजाब में भी इलेक्शन, लेकिन आइन के मुताबिक 1973 ये 5 साल का टरोर है। नेशनल असेंबली, सूबाई असेंबली, ये हर जगह पर आइन की वायलेशन करते हैं। इनका ठीक है राणा साहब, आपका पॉइंट है। अजीम चौधरी साहब, और ये भी कर रहे हैं अदम एतमाद, असेंबलियां तहलील, डी नोटिफाई, गवर्नर राज, ये सारी बातें हो रही हैं। आप क्या समझते हैं कि तमाम फरीकैन बंद गली में दाखिल हो चुके? ये तो खैर मैं बहुत पहले कह चुका कि ये बंद गली में चले गए हुए हैं और इनके पास कोई रास्ता नहीं है। एक तस्हीह कर दूं उस्मान की, जी, अगर उस्मान मुझे ये बता सकें कि वो ये कौन से इलेक्शंस की बात कर रहे हैं जो बिफोर टाइम हुआ पाकिस्तान में, मिड टर्म हुआ पाकिस्तान में 1970 के इंतखाबात में। तो मैं पोलिंग एजेंट था, इसका मतलब है मुझे याद है वो सब कुछ। और उसके बाद के इंतखाबात मैंने बहुत करीब से देखे और मुझे तो नहीं याद कि पाकिस्तान में इंतखाब कभी कबल अज़ वक्त हुआ हो। हाँ, ताख़ीर से ज़रूर हुए, एक बात। दूसरी बात ये कि जब मुझे कोई कहानी कहनी होती है तो मैं उसमें रंग भरने के लिए बहुत सारी चीज़ें इधर उधर से इकट्ठी करता हूँ ताकि पढ़ने वाले और सुनने वाले की दिलचस्पी रहे। इस वक्त इमरान खान साहब पर हमला हुआ, पंजाब में हुक्मरान जमात कौन थी? PTI और PMLQ। अब ये इत्तफाक है, बहुत ही अजीब सा इत्तफाक है कि मुझे PMLQ के बारे में भी बात करनी पड़ती है। मैं PMLQ पाकिस्तान का ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी रहा हूँ, जिसके परवेज इलाही साहब सूबाई सदर थे। मैं नंबर 3 ओहदेदार था उसका। मैं जानता हूँ PMLQ को भी, थोड़ा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को भी समझने की कोशिश करता हूँ। जो ये बंद गली में चले गए हैं, अब एक बात और कह लूँ फिर बंद गली में आता हूँ। सूबाई असेंबली 2 दफ़ा तोड़ दें, 3 दफ़ा तोड़ दें, 10 दफ़ा तोड़ दें, 50 दफ़ा तोड़ दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इससे वज़ीर आज़म इमरान खान नहीं बन सकेंगे। तावक्त है कि कौमी असेंबली ना टूटे, नए इंतखाबात ना हो, PTI को नई एक मैंडेट ना मिले और वो उनके पास 172 वोट से ज़्यादा ना हो तो उनको इक़्तिदार नहीं मिलेगा, फिर उनको मखलूस हुकूमत में जाना पड़ेगा। जिस मईशत की बात की जा रही है, मैं ये करना नहीं चाहता था, मैं नहीं चाहता था कि उस्मान की बातों का इस तरह जवाब दूं, लेकिन मेरी मजबूरी है। मैं ये नहीं कहना चाहता कि इनकी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल मेरे इलाके से मुंतखब MNA हैं और उनको मुंतखब कराने में मेरा एक बहुत अहम रोल है, लेकिन क्या वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना के तौर पर उनको नहीं फारिग किया गया था? हफीज़ शेख साहब को लाया गया था, क्या हफीज़ शेख साहब को फारिग नहीं किया गया था? क्या ये उस्मान के बेहतरीन दोस्त
حماد اظہر کو فارغ نہیں کیا گیا تھا وزارت خزانہ سے؟ کیا شوکت ترین صاحب نہیں آئے تھے؟ اس بحث میں جانے کا فائدہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ان کو ایک ایسا نعرہ مل گیا جو پاکستان میں بہت پاپولر ہے. ٹھیک. پاکستان میں امریکہ کے بارے میں بہت ساری نفرت ہے. وہ امریکہ کو گالی نکالی جائے لوگ بات سنتے ہیں، انڈیا کو گالی نکالی جائے کچھ حصوں میں بات سنی جاتی ہے، کچھ پہ نہیں سنی جاتی. یہودیوں کو گالی نکالی جائے پوری عالم اسلام میں بہت ساری جگہوں پہ گالی سنی جاتی ہے ٹھیک. اور اس پر رد عمل آتا ہے، بعض جگہوں پہ نہیں آتا. کچھ چیزیں ایسی ہیں ٹھیک ہے جو عظیم جواد پولیٹیکلی صاحب. استعمال ہوتی ہیں. ایک زمانے میں ہم کشمیر کی آزادی بھی پولیٹیکلی استعمال کرتے رہے ہیں، بالکل. لیکن ہمارے ملک کے اس طرح کے انتخاب کے نتیجے میں بنگلہ دیش بھی بن چکا ہوا ہے. ہمیں اپنی تاریخ پر نظر رکھنی چاہیے. ٹھیک ہے. بند گلی میں آ بالکل ٹھیک ہے عظیم اب چودھری بند صاحب. گلی ہم کا بند علاج عدالتیں کریں گی. میں بھاشانی صاحب سے اس کا موقع لینا. بھاشانی صاحب، کون صحیح کون غلط یہ فیصلے اب عدالتیں کریں گی؟ یہ فیصلہ تو اب ایسے موڑ پہ ہے کہ صرف عدالتیں ہی کریں گی، لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے گریونسز اسمبلی توڑنے کے حوالے سے اپنی جگہ، لیکن جو حکمران ہیں، جو اس وقت رولنگ ایلیٹ ہے، وہ جو بات کر رہی ہے وہ بھی آئین کے عین مطابق ہے، اس میں کوئی غیر آئینی بات نہیں ہے. اور جو بات پی ٹی آئی کر رہی ہے کہ آپ الیکشن کراتے ہیں، وہ بھی ود ان دی پیرامیٹرز آف کانسٹیٹیوشن ہی کر رہی ہے. لیکن ایسی سچویشن میں جب آپ اس طرح کا کیاس کریٹ کر کے ایک طرح کے بائی فورس الیکشن کرائیں گے اور اس کے ساتھ آپ اٹیچ کریں گے سٹیبلٹی کو، تو اس میں کوئی لاجک نہیں ہے، بلکہ اس طرح کے الیکشن انسٹیبلٹی کو اور افراتفری کو اور کیاس کو مزید بڑھا سکتے ہیں. اس لیے یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ عدالت میں جب یہ کیس جائے گا تو عدالت ان ساری چیزوں کو دیکھے گی. اس طرح کے الیکشن تو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئے کہ ایک پارٹی جو ہے وہ جتھے بنا کے تو ڈنڈا لے کے اسمبلی کے سامنے آ جائے کہ جی فی الفور الیکشن کرائیں چونکہ آپ نے ہماری حکومت جو ہے وہ ڈسمنٹل کی ہے. اب اس کے پیچھے کوئی امریکی ہاتھ ہے یا کسی اور کا ہاتھ ہے تو وہ تو ابھی ریلیونٹ ہو گیا. جو کچھ اسمبلی کے اندر ہوا وہاں تو کوئی امریکہ نہیں بیٹھا تھا نا، وہاں تو آپ کے اپنے ایم این ایز بیٹھے تھے اور انہوں نے ایک پولیٹیکل ڈیموکریٹک کانسٹیٹیوشنل پروسیس میں ایک ڈیسیجن کیا. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ غلط ہے تو آپ عدالتوں سے رجوع کریں. تو اس لیے جناب میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو پالیٹیشین ہیں ان کو تھوڑا سا آؤٹ گرو کرنا پڑے گا. یہ جو جی. کانسٹیٹیوشن کو اپنی مرضی، جس کو باندھی کہتے ہیں، تصور کرتے ہیں، کانسٹیٹیوشن کی کہیں تشریحات کی جا سکتی ٹھیک. ہیں لیکن کوئی بھی تشریح اس وقت تک درست نہیں ہے جب تک وہ عوام کے مفاد میں نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے. بریک پر جائیں گے، مجھے بریک پر جانا. بریک کے بعد ہم بات کریں گے. گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں، وزیر اعظم نے آج مشورے بھی لیے ہیں آصف زرداری سے، فضل الرحمان صاحب سے. کیا گورنر راج لگ سکتا ہے؟ حکومت کے پاس ٹھوس واضح جواز موجود ہے گورنر راج کا؟ بریک کے بعد اس پر بات ہوگی. ویلکم بیک. عثمان بسر صاحب، گورنر راج کے لیے پاکستان تحریک انصاف تیار ہے؟ دیکھیے جواد، میں ذرا کوئکلی بات کرنا چاہ رہا ہوں جو جی. ہمارے اس میں پچھلے سیگمنٹ کے اندر بات ہوئی ہے. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اب کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہ جو متحدہ اپوزیشن برائے تحفظ بدعنوانی کی چھتر چھاؤں کے تلے ایک اتحاد امریکی قائم ہے، اس کے اندر 13 جماعتیں اور 14واں امریکہ بھی موجود ہے. اب یہ پاکستان کے لوگوں سے بھاگ کیوں رہے ہیں؟ دیکھیں ملین ڈالر کویسچن یہ ہے. اس کی طرف اشارہ کیا ابھی عظیم چودھری صاحب نے کہ پاکستان کے اندر کیونکہ پی ٹی آئی بڑی شروڈ جماعت ہے، امریکہ کے خلاف آپ نے نعرہ لگا دیا پی ٹی آئی نہیں، کیونکہ پی ٹی آئی تو بڑی ماشاءاللہ انٹیلیجنٹ لوگوں کی جماعت ہے. انہوں نے یہ گیس کر لیا کہ امریکہ کے خلاف نیریٹو بڑا مقبول ہوتا ہے، پھر بندہ جیت جاتا ہے. تو امریکہ کے خلاف تو فضل الرحمان تواتر سے نعرے لگاتا رہا، وہ تو کبھی نہ جیتا. جماعت اسلامی لگاتی رہی، وہ تو کبھی نہ جیتی. اور بھی متعدد جماعتیں لگاتی رہی، اور ایک وقت کے اندر جو زرداری صاحب ہیں وہ نواز شریف کو امریکی ایجنٹ کہتے رہے. فضل الرحمان نے نواز شریف کو امریکہ کا ایجنٹ کہا ہوا ہے. تو اپنا زرداری صاحب نے نواز شریف کو کہا کہ یہ بھارت کے ساتھ مل کے گریٹر پنجاب کی سازش میں شریک رہا ہے، اور انہوں نے کہا میرے پاس اس کی شواہد ہیں. میں صرف یہ عرض کرنا چاہتا ہوں پاکستان کے لوگ باشعور ہیں، انفارمیشن کے اوپر اب کسی کا کنٹرول نہیں ہے. جی. لوگوں کے ہاتھ میں بھی ایک میزان ہے، لوگوں سر کو وقت کم ہے. معلوم ہے کہ امریکی سازش شروع ہے کہ نہیں. گورنر راج کے حوالے سے تھوڑا کر دیجئے، پھر مجھے آگے بڑھنا ہے. آپ کا تجزیہ چاہیے، آپ کی رائے چاہیے. دیکھیے گورنر راج
گورنر راج لگائیں یا یہاں پہ امریکی راج لگا دیں، برطانوی راج کے بعد امریکی راج تو یہاں پہ لگا ہی ہوا ہے، لیکن اس کو اور بھی اسٹرینتھن کر دیں. ہم اس جنگ کو، جو پاکستان کے لوگوں کی جنگ ہے، جو حقیقی آزادی کی جنگ ہے، ہم اس کو ہر دو جگہ پلیٹ فارم پہ لڑ رہے ہیں. ہم نے الحمدللہ پاکستان کے لوگوں کے سامنے بائی الیکشن میں شدید ترین بددیانتی کے بعد جو روا رکھی گئی ہمارے اور ہمارے کینڈیڈیٹس کے ساتھ، ٹھیک ہے دباؤ بس کے باوجود ہم نے ان لوگوں کو اللہ کے فضل اور عوام کی طاقت پہ ہرایا، اور پورے پاکستان یہی ٹھیک خوف ہے ان بس کے اوپر آپ کا ہے جو پوائنٹ ہے، یہ بالکل الیکشن میں ٹھیک نہیں ہے. جانا چاہتے، رانا اور ارشد صاحب، آگے بھی ہرائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور پبلک میں اور عدالتوں میں دونوں جگہ پہ ان کے خلاف لڑیں گے. رانا ارشد صاحب، گورنر راج لگا رہے ہیں آپ لوگ؟ جواد صاحب ایشو یہ ہے، جب ان نلائکوں کی گورنمنٹ تھی، یہ 200 ایکسپرٹیز کی ٹیم لے کے آئے تھے، تو 37 الیکشن میں سے الحمدللہ ہم نے 33 جیتے تھے. اب یہ بات کرتے ہیں امریکن کے آگے تو یہ گھٹنے ٹیکے ہوئے ہیں. وہ فواد کو امبیسڈر کو ملتے ہیں، پھر یہ 36 گاڑیاں عمران نیازی اور اس کا چیف منسٹر خیبر پختونخوا ان سے گفٹ لیتا ہے، ان کا تو نام نہیں لیتے. کیسے شرما رہا تھا وہ 72 سال کا عمران نیازی، وہ ایک ملک نے مداخلت کی ہے، نہیں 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 امریکہ، نہیں نہیں اس کا نام نہیں لینا. تو آج ٹانکے نیازی کی پھر کانپ رہی تھی کہ وہ باجوہ صاحب کا نام لیتا تھا، زبان لڑکھڑا رہی تھی. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ پرویز الہی صاحب اور عمران نیازی بھی یہ ذاتی مفادات کے لیے اکٹھے ہیں. یہ ایک دوسرے کو ڈاکو کہتے تھے. ہم تو عزت کرتے ہیں پرویز الہی صاحب کی، لیکن ایشو یہ ہے کہ گورنر راج کے حالات عمران نیازی نے پیدا کر دیے. یہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، یہ عدم گورنر استحکام، راج لگا رہے یہ غیر ملکی جنگ. عمران نیازی ہمت کرے نا اسمبلی میں رانا آئے، صاحب آپ کہہ رہے ہیں ہمارے حالات پیدا اوپر کر دیے، تو اس کا اعتماد مطلب ہے آپ لوگ برکت لگانے لے. جا رہے ہیں. ہم گورنر راج کا آپشن وفاقی حکومت استعمال کر رہی ہے؟ نہیں، یہ ڈسکس ہو رہا ہے جی، ابھی فائنل ڈیسیژن نہیں ہوا. رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ اور خواجہ سعد ٹھیک ہے رفیق صاحب ٹھیک ہے، ابھی اور ہمارے ڈسکس ہو رہا ہے. اتحادی جو ہیں رانا صاحب آپ وہ کا پوائنٹ ہے، ابھی ڈسکس بھی میں میٹنگ وقت میں ہے، کم ہے، پتہ ہماری چلا نہیں لیگل کہ ٹیم معذرت موجود چاہوں ہے. گا. عظیم ہم چودھری صاحب، آئین کے آپ کا مطابق تجزیہ فیصلے کیا ہوں کہتا گے. ہے؟ میں گورنر سمجھتا راج ہوں پنجاب ود میں ان لگنے والا ہے؟ پیرامیٹر آئین کے مطابق ہی ہم تمام پروسیجر اڈاپٹ کریں گے. غیر قانونی حرکات عمران نیازی کرتا رہا یا کرواتا رہا، بالکل ہم ٹھیک ہے. کوئی ایسا رانا کنڈا صاحب کی اجازت رانا نہیں ہے، کریں صاحب گے. جی، عظیم لیکن چودھری صاحب، پنجاب میں پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ اکثریت کھو بیٹھے ہیں. یہ میں آپ لکھ اور لیں، یار کہ مائک یہ بند استعفیٰ بات لکھ چکے ہیں. بالکل صاحب کی چلے بات یہ سن تو لیں، کوئی یہ علم تو کی رانا بات ہو صاحب جائے گی استعفے تو والی مائک بند بات کر تو دیں. آج تردید کر دی. چودھری صاحب نے کہہ دیا عمران خان کی آواز پر لبیک کہیں گے. عظیم چودھری صاحب، جواز صاحب میں اکثریت کی بات کر رہا ہوں. ان کو وہ اعتماد کا ووٹ لے لینا، کیوں گھبرا رہے ہیں؟ ان کے پاس نہیں ہے اعتماد کا ووٹ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ان ٹھیک کے ہے. لوگ ان کو چھوڑ رانا چکے ہیں. صاحب وہ ہوگا ابھی تو. سبتین صاحب نے کہہ دیا نا کہ اب عدم اعتماد اور اعتماد کا ووٹ ہوگا، اس کے بعد اسمبلی تحلیل ہوگی. عظیم چودھری صاحب، گورنر راج لگنے والا ہے، آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے؟ اس طرح کے حالات پیدا ہو گئے؟ گورنر راج اگر لگے گا تو وہ بھی غیر آئینی نہیں ہوگا. میں آپ کو ایک بات اس سے ہٹ کے کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں، چودھری شجاعت صاحب اپنی علالت کے باوجود، اپنی نحیف قسم کی طبیعت کے بعد، وہ آج زرداری صاحب کو ملنے ان کے گھر گئے ہیں. یہ بات سگنیفیکنٹ ہے. اس کے دور رس نتائج ہوں گے. یا پرویز الہی صاحب کے مکمل حق میں ہوں گے یا ان کے مکمل خلاف ہوں گے، لیکن اس کا نتیجہ پھر بھی جو ٹھیک ہے. بھی نکلے گا، گورنر راج بھی لگے گا تو وہ بھی عدالت میں جائے گا. مجھے افسوس ہے کہ پاکستان کی پالیٹکس کے فیصلے اب پاکستان کے غیر سیاسی اور غیر فوجی لوگ ایک نئے انداز سے کرنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے ٹھیک. بھاشانی صاحب، گورنر راج لگانے کے لیے وفاقی حکومت کے پاس واضح ٹھوس موجود ہے، جواز موجود ہے؟ دیکھیں جی جواد صاحب، جو گورنر نے آرڈر جاری کیے ہیں نا، اس میں جتنے فلاز ہیں، اگر آپ ان کی ڈیٹیل میں جائیں تو وہ آرڈرز اگر کورٹ میں جائیں گے تو ان کو برے طریقے سے ریجیکٹ کر دیا جائے گا. اچھا. چونکہ انہوں نے بہت ساری چیزیں ایزیوم کی ہیں کہ یہ جی ان فائٹنگ ہو گئی، وہ ہو گیا، یعنی انہوں نے ہر چیز جو ہے نا ایکسپوز کی ہے، اس میں کوئی ایویڈنس ٹھوس یعنی نہیں کہ ہے واضح جو جواز نہیں کورٹ ہے، کو ٹھوس کنونس جواز کر نہیں ہے. سکے کہ میں. ہاں، اسی طرح اگر آپ لگائیں گے گورنر راج تو آپ لگا لیں گے، جو آئینی طور پہ آپ کو اختیار ہے، ٹھیک ہے. لیکن وہ کورٹ میں سٹینڈ نہیں کرے گا اور اس سے مزید کرائسس پیدا ہوں گے. یہ کرائسس کا حل نہیں ہے. بالکل کرائسس ٹھیک ہے، کا حل ہے ریکنسیلیشن اور بیٹھ کے بات کرنا. بالکل ٹھیک ہے. بیرسٹر حامد بھاشانی صاحب، عظیم چودھری جواد صاحب. صاحب بالکل ہم گورنر راج نہیں لگانا چاہتے، ہم تو بیٹھ کر ہی بات کرنا چاہ رہے ہیں، اور بیٹھنے کے لیے دونوں سائڈوں سے کچھ لوگ آن بورڈ ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بھاشانی صاحب، عظیم چودھری میں صاحب، ایک رانا بات ارشد کا صاحب، اضافہ کر دوں. عثمان بس. جی ایک جی، بات کا اضافہ مختصر کر بالکل عظیم چودھری صاحب.
جی یہ جو شبلی فراز صاحب ہیں، یہ پچھلے دنوں اسپیکر نیشنل اسمبلی کے گھر پہ 2-2.5 گھنٹے کی ان سے ملاقات کر کے آئے، اس کا نتیجہ بھی تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، پروگرام کے آخر میں کافی گہرا نقطہ چھوڑ دیا عظیم چودھری صاحب نے۔ عظیم چودھری صاحب، بھاشانی صاحب، رانا ارشد صاحب، عثمان بسا صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے۔ پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔